بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے بیان میں شہید کے فضائل اور کچھ ضروری مسائل شہادت کے متعلق بیان کریں گے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, اس کا ترجمہ ہے, جو اللہ کی راہ میں قتل کیے گئے انہیں مردہ نہ کہو بلکہ وہ زندہ ہیں مگر تمہیں خبر نہیں. پھر فرمایا, جو لوگ رائے خدا میں قتل کیے گئے انہیں مردہ گمان نہ کرو بلکہ وہ اپنے رب کے جہاں زندہ ہیں, انہیں روزی ملتی ہے, اللہ نے اپنے فضل سے جو انہیں دیا اس پر خوش ہیں, اور جو لوگ بعد والے ان سے ابھی نہیں ملے ان کے لیے خوشخبری کے طالب کہ ان پر نہ کچھ خوف ہے نہ وہ غمگین ہوں گے, اللہ کی نعمت اور فضل کی خوشخبری چاہتے ہیں, اور یہ کہ ایمان والوں کا اجر اللہ تعالیٰ ضائع نہیں فرماتا. حدیث میں اس کے فضائل بکثرت وارد ہیں. شہادت صرف اسی کا نام نہیں کہ جہاد میں قتل کیا جائے, بلکہ ایک حدیث پاک میں فرمایا ہے کہ اس کے سوا سات شہادتیں اور ہیں, وہ کون سی ہیں؟ نمبر ایک, جو تعاون سے مرا وہ شہید ہے. نمبر دو, جو ڈوب کر مرا وہ شہید ہے. نمبر تین, ذات الجم میں جو مرا وہ شہید ہے, یہ بیماری کا نام ہے. نمبر چار, جو پیٹ کی بیماری میں مرا وہ بھی شہید ہے. نمبر پانچ, جو جل کر مرا وہ شہید ہے. نمبر چھ, جس کے اوپر دیوار وغیرہ گر پڑے اور وہ مر جائے وہ بھی شہید ہے. نمبر سات, عورت کے بچہ ہونے یا کنوارے پان میں مر جائے وہ بھی شہید ہے. اس حدیث کو امام مالک, ابو داؤد, نسائی نے جابر بن عطی رضی اللہ عنہ سے روایت کیا. امام احمد کی روایت حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تعاون سے بھاگنے والا اس کی مثل ہے جو جہاد سے بھاگا, اور جو صبر کرے اس کے لیے شہید کا اجر ہے. احمد و نسائی میں ارباب بن ساریہ رضی اللہ عنہ سے مروی حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو تعاون میں مرے ان کے بارے میں اللہ کے دربار میں مقدمہ پیش ہوگا, شہداء کہیں گے یہ ہمارے بھائی ہیں, یہ ویسے ہی قتل کیے گئے جیسے ہم اور بچھونوں پر وفات پانے والے کہیں گے یہ ہمارے بھائی ہیں, یہ اپنے بچھونوں پر مرے جیسے ہم. اللہ فرمائے گا, ان کے زخم دیکھو, اگر ان کے زخم مقتولین کے مشابہ ہیں تو یہ انہی میں سے ہیں اور انہی کے ساتھ ہیں, دیکھیں گے تو ان کے زخم شہداء کے زخم سے مشابہ ہوں گے تو وہ شہداء میں شامل کر دیے جائیں گے. ابن ماجہ کی روایت ہے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ ارشاد فرمایا, مسافرت کی موت شہادت ہے. ان کے سوا اور بہت صورتیں ہیں جن میں شہادت کا ثواب ملتا ہے. امام جلال الدین سیوطی وغیرہ ائمہ نے ان کو ذکر کیا, ان میں سے بعض یہ ہیں, سل کی بیماری میں مرا وہ بھی شہید ہے, سواری سے گر کر یا مرغی سے مرا, جو بخار میں مرا, مال یا جان, اہل و عیال یا کسی حق کے بچانے میں قتل کیا گیا وہ بھی شہید ہے, عشق میں مرا بشرطے کے پاک دامن ہو اور چھپایا ہوا ہو, کسی درندہ نے پھاڑ کھایا, بادشاہ نے ظلم قید کیا یا مارا اور مر گیا, کسی موری جانور کے کاٹنے سے مرا, علم دین کی طلب میں مرا, مؤذن کے طلب ثواب کے لیے اذان کہتا تھا, تاجر راست گو جسے سمندر کے سفر میں متلی اور قے آئی, جو اپنے بال بچوں کے لیے صحیح کرے, ان میں امر الہی قائم کرے اور انہیں حلال کھلائے, جو ہر روز 25 بار یہ پڑھے, اللہم بارک لی فی المور وفی ما بعد المور, اس کے علاوہ جو چاشت کی نماز پڑھے اور ہر مہینے میں 3 روزے رکھے اور وتر کو سفر و حضر میں کہیں ترک نہ کرے, فساد امت کے وقت سنت پر عمل کرنے والا کہ اس کے لیے 100 شہید کا ثواب ہے, جو مرد میں لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 40 بار کہے اور اسی مرض میں وہ مر جائے اور اچھا ہو گیا تو اس کی مغفرت ہو جائے گی, کفار سے مقابلہ کے لیے سرحد پر گھوڑا باندھنے والا, جو ہر رات میں سورہ یاسین پڑھے, جو بات بات حارت سویا اور مر گیا, جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر 100 بار درود پاک پڑھے, جو سچے دل سے یہ سوال کرے کہ اللہ کی راہ میں قتل کیا جاؤں, جو صبح کے دن مرے, جو صبح کو اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم 3 بار پڑھ کر سورہ حشر کی پچھلی یعنی آخری 3 آیتیں پڑھے, اللہ تعالیٰ 70,000 فرشتے مقرر فرمائے گا کہ اس کے لیے شام تک استغفار کریں, اور اگر اس دن میں مرا تو شہید مرا, اور جو شام کو یہی عمل کرے تو صبح تک کے لیے یہی ہے کہ صبح تک فرشتے استغفار کرتے رہیں گے اور اس مراد میں اگر مرا تو وہ شہید ہوگا.
اصطلاح فقہ میں شہید اس مسلمان عاقل بالغ طائر کو کہتے ہیں جو بطور ظلم کسی آلے جارحہ سے قتل کیا گیا اور نفس قتل سے مال نہ واجب ہوا ہو اور دنیا سے نفع نہ اٹھایا ہو. شہید کا حکم یہ ہے کہ غسل نہ دیا جائے, ویسے ہی خون سمیت دفن کیا جائے. تو جہاں یہ حکم پایا جائے گا فقہا اسے شہید کہیں گے ورنہ نہیں. مگر شہید فقہ ہی نہ ہونے سے یہ لازم نہیں کہ شہید کا ثواب بھی نہ پائے, صرف اس کا مطلب اتنا ہوگا کہ غسل دیا جائے اور بس. نابالغ اور مجنون کو غسل دیا جائے اگرچہ وہ کسی طرح قتل کیے گئے. جن اور حیض و نفاس والی عورت خواہ ابھی حیض و نفاس میں ہو یا ختم ہو گیا مگر ابھی غسل نہ کیا تو ان سب کو غسل دیا جائے گا. حیض شروع ہوئے ابھی پورے دن نہ ہوئے تھے کہ قتل کی گئی تو اسے غسل نہ دیں گے, کہ ابھی یہ نہیں کہہ سکتے کہ حائض ہے. جن بونا یعنی ناپاک ہونا یوں معلوم ہوگا کہ قتل سے پہلے اس نے خود بیان کیا ہو یا اس کی عورت نے بتایا. آلے جارحہ وہ جس سے قتل کرنے سے قاتل پر قصاص واجب ہوتا ہے, یعنی جو اعضاء کو جدا کر دے, جیسے تلوار بندوق کو بھی آلے جارحہ کہیں گے. جب نفس قتل سے قاتل پر قصاص واجب نہ ہو بلکہ مال واجب ہو تو غسل دیا جائے گا. مثلا لاٹھی سے مارا یا قتل خطا غلطی سے قتل ہونا کہ نشانے پر مار رہا تھا مگر کسی آدمی کو لگا اور مر گیا, یا کوئی شخص ننگی تلوار لیے سو گیا اور سوتے میں کسی آدمی پر وہ تلوار گر پڑی وہ مر گیا, یا کسی شہر گاؤں میں یا ان کے قریب مقتول پڑا ہوا ملا اور اس کا قاتل معلوم نہیں, ان سب صورتوں میں غسل دیں گے. اور اگر مقتول شہر وغیرہ میں ملا اور معلوم ہے کہ چوروں نے قتل کیا ہے, خواہ اسلحہ سے قتل کیا ہو یا کسی اور چیز سے, تو غسل نہ دیا جائے اگرچہ یہ معلوم نہیں کہ کس چور نے قتل کیا. یوں ہی اگر جنگل میں ملا اور معلوم نہیں کہ کس نے قتل کیا تو غسل نہ دیں گے. یوں ہی اگر ڈاکو نے قتل کیا تو غسل نہ دیں گے, ہتھیار سے قتل کیا ہو یا کسی اور چیز سے. اگر نفس قتل سے مال واجب نہ ہوا بلکہ وجوب مال کسی امر خارج سے ہے, مثلا قاتل اور اولیاء مقتول میں صلح ہو گئی, یا باپ نے بیٹے کو مار ڈالا, یا کسی ایسے کو مارا کہ اس کا وارث بیٹا ہے, مثلا اپنی عورت کو قتل کر ڈالا اور عورت کا وارث بیٹا ہے جو اسی شوہر سے ہے, تو قصاص کا مالک یہی لڑکا ہوگا. مگر چونکہ اس کا باپ قاتل ہے قصاص ساکت ہو گیا, تو ان صورتوں میں غسل نہ دیا جائے. اگر قتل بطور ظلم نہ ہو بلکہ قصاص یا حد یا تعزیر میں قتل کیا گیا یا درندہ نے مار ڈالا تو غسل دیں گے. کوئی شخص گھائل ہوا یعنی زخمی ہوا مگر اس کے بعد دنیا سے متمتع ہوا, یعنی کھایا پیا یا سویا علاج کیا, اگرچہ یہ چیزیں بہت تھوڑی سی ہوں, یا خیمہ میں ٹھہرا یعنی وہیں جہاں زخمی ہوا, یا نماز کا ایک وقت پورے ہوش و حواس میں گزرا بشرطے کہ نماز ادا کرنے پر قادر ہو, یا وہاں سے اٹھ کر دوسری جگہ کو چلا, یا لوگ اسے مارکہ سے یعنی میدان جنگ سے اٹھا کر دوسری جگہ لے گئے, خواہ زندہ پہنچا ہو یا راستہ ہی میں انتقال ہوا, یا کسی دنیاوی بات کی وصیت کی یا بیع کی یعنی خرید فروخت کی یا کچھ خریدا یا بہت سی باتیں کی, تو ان سب صورتوں میں غسل دیں گے بشرطے کہ یہ امور جہاد ختم ہونے کے بعد واقع ہوئے. اور اگر اثناء جنگ میں ہوں, جنگ کے دوران میں ہوں, تو یہ چیزیں معنی شہادت نہیں, یعنی شہادت میں یہ رکاوٹ نہیں بنے گی بلکہ اب اس کو غسل نہ دیں گے. اور وصیت اگر آخرت کے متعلق ہو یا دو ایک بات بولا اگرچہ لڑائی کے بعد, تو شہید ہے, غسل نہ دیں گے. اور اگر لڑائی میں نہیں قتل کیا گیا بلکہ ظلمن, تو ان چیزوں میں سے اگر کوئی پائی گئی تو غسل دیں گے ورنہ نہیں. جس کو حربی یا باغی یا ڈاکو نے کسی آلہ سے قتل کیا یا ان کے جانوروں نے اسے کچل دیا, اگرچہ خود یہی ان کے جانور پر سوار تھا یا کھینچے ہوئے لے جا رہا تھا, یا اس جانور نے اپنے ہاتھ پاؤں اس پر مارے یا دانت سے کاٹا, یا اس کی سواری کو ان لوگوں نے بھڑکا دیا اس سے گر کر مر گیا, یا انہوں نے اس پر آگ پھینکی, یا ان کے جہاں سے ہوا آگ اڑا کر لائی, یا انہوں نے کسی لکڑی میں آگ لگا دی جس کا ایک کنارہ ادھر تھا اور ان صورت میں جل کر مر گیا, یا مارکہ میں مرا ہوا ملا اور اس پر زخم کا نشان ہے, مثلا آنکھ کان سے خون نکلا ہے یا حلق سے صاف خون نکلا, یا ان لوگوں نے شہر پناہ پر سے اسے پھینک دیا, یا اس کے اوپر دیوار گرا دی, یا پانی میں ڈوبا,
یا ڈبویا یا پانی بند تھا انہوں نے کھول کر بہا دیا کہ ڈوب گیا یا گلا گھونڈ دیا. غرض وہ لوگ جس طرح بھی مسلمان کو قتل کریں یا قتل کے سبب بنے تو وہ شہید ہے. مارکہ میں مردہ ملا اور اس پر قتل کا کوئی نشان نہیں, یا اس کی ناک یا پخانہ پیشاب کے مقام سے خون نکلا ہے, یا حلق سے بستہ خون نکلا یعنی جمع خون نکلا, یا دشمن کے خوف سے مر گیا تو غسل دیا جائے گا. اپنی جان یا مال یا کسی مسلمان کے بچانے میں لڑا اور مارا گیا تو وہ شہید ہے. لوہے یا پتھر یا لکڑی کسی چیز سے قتل کیا گیا ہو. دو کشتیوں میں مسلمان تھے, دشمن نے ایک کشتی پر آگ پھینکی, یہ لوگ جل گئے. وہ آگ بڑھ کر دوسری کشتی میں لگی, یہ بھی جلے, تو اس دوسری کشتی والے بھی شہید ہیں. مشرق کا گھوڑا چھوٹ کر بھاگا اور اس پر کوئی سوار نہیں, اس نے کسی مسلمان کو کچل دیا, یا مسلمان نے کافر پر تیر چلایا اور وہ مسلمان کو لگا, یا کافر کے گھوڑے سے مسلمان کا گھوڑا بڑھ گیا, اس نے مسلمان سوار کو گرا دیا, یا معاذ اللہ مسلمانوں نے فرار کی, کافروں نے ان کو آگ یا خندق کی طرف مضطر کیا, یا مسلمانوں نے اپنے گرد گوکھرو بچھائے تھے پھر اس پر خود ہی چلے اور مر گئے. ان سب صورتوں میں غسل دیا جائے گا. لڑائی میں کسی مسلمان کا گھوڑا بڑھ گیا یا کافروں کا جھنڈا دیکھ کر بدگا, مگر کافروں نے اسے نہیں بھڑکایا اور اس نے سوار کو گرا دیا اور وہ مر گیا, یا کافر قلعہ بند ہوئے اور مسلمان شہر بنا پر چڑھے یعنی قلعہ کی دیوار پر چڑھے, اس پر سے پھسل کر کوئی گرا اور مر گیا, یا معاذ اللہ مسلمانوں کو شکست ہوئی اور ایک مسلمان کی سواری نے دوسرے مسلمانوں کو کچل دیا, خواہ وہ مسلمان اس پر سوار ہو یا باغ پکڑ کر لیے جاتا ہو یا پیچھے سے ہانکتا ہو یا دشمن پر حملہ کیا اور گھوڑے سے مر گیا, ان سب صورتوں میں غسل دیا جائے گا. دونوں فریق آمنے سامنے ہوئے مگر لڑائی کی نوبت نہیں آئی اور ایک شخص مردہ ملا, تو جب تک یہ نہ معلوم ہو کہ آلہ جارحہ سے ظلمن قتل کیا گیا ہو غسل دیا جائے. شہید کے بدن پر جو چیزیں از قسم کفن نہ ہو تو وہ اتار لی جائیں, یعنی کفن کی قسم سے نہ ہو, مثلا پوستین, زرہ, ٹوپی, خود ہتھیار, روئی کا کپڑا, اور اگر کفن مسنون میں کچھ کمی بڑھے تو اضافہ کیا جائے, اور پاجامہ نہ اتارا جائے, اور اگر کمی ہے تو پورا کرنے کو کچھ نہیں, مگر پورا کرنے کو کچھ نہیں ہے تو پوستین اور روئی کا کپڑا نہ اتاریں. شہید کے سب کپڑے اتار کر نئے کپڑے دینا یہ مکروہ ہے. جیسے آپ مردوں کو خوشبو لگاتے ہیں شہید کو بھی لگائیں. شہید کا خون نہ دھویا جائے, خون سمیت دفن کریں, اور اگر کپڑے میں نجاست لگی ہو تو دھو ڈالیں. شہید کی نماز جنازہ پڑھی جائے. دشمن پر وار کیا, ضرب اس پر نہ پڑی بلکہ خود اس پر پڑی اور مر گیا, تو ان اللہ ان اللہ کے نزدیک وہ شہید ہے, مگر غسل دیں اور نماز پڑھیں. اللہ تعالیٰ سے دعائیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمیں عارینہ ان البلاغ المبین.